بل اور پاکستان کی سلامتی کے لیے اور خیر کے لیے آمین آمین سو آمین مجھے آپ پر فخر ہے میں سب کو فخر ہوں کون ہے یہ بچہ یار ختم کر دے چرا زل کدہ خبر دے اور دی ہاں ہاں میں تو اس کو جانتا ہوں ایکسٹمپور ہاں لیکن لکھائی چیزیں نہیں پڑتا ہی لیکن آپ کو ایک بار میں مزے کی اور بتا دوں یہ بلوچستان میں اس زمانے میں کنونشن کی دعوت مجھے دے رہا تھا جب کنونشن کا نام میں نہ گناہ ہوا تھا اور جب میں آپ کو منع کرتا تھا بتائیں پھر اس نے کیا میں نے آپ کو منع کیا تھا کہ آپ کو کوئی مار دے گا انہوں نے پھر میرے لیے کنونشن کیا آپ نہیں جا سکے اب اندر تھے نا اب لاہور بار ہو گیا اسی پہ پیر بھی ہوئے تھے اسی کنونشن پہ پیر بھی ہوئے تھے ہمارا قافلے رکوائے تھے میں نے اللہ بڑی مدد کی انشاءاللہ پاکستان کی آواز بننا ہے آپ نے جوڑ کی بات کرنی ہے سر بیا خودکش حملہ موس ہوا سبھی کی کنونشن کی عمر لگیا ہو سلور کسان شہیدان اور سلور شہیدان سوس دا اس او دا اس مو سبھی کمپین کی عمر الیکشن خبر زمخت جی مل کے